کرم سے گو ہر خطا یا رب معاف فضلو کرم سے گو ہر خطا یا رب معاف فضلو کرم سے گو ہر خطا یا رب معاف فضلو کرم سے ہو ہر خطا یا رب معاف فضلو کرم سے ہو ہر خطا یا رب مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب مغفرت کا اپنے در سے نہ خالی مجھ کو نہ گار کیلتی جا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے مغفرت پائے سلطان انبیاء یا رب گناہگار طلبگار عفو و رحمت ہے اللہ گناہگار طلبگار عفو و رحمت ہے عذاب سہنے کا کس میں ہے حوصلہ یا رب عذاب سہنے کا کس میں ہے حوصلہ یا رب عذاب سہنے کا کس میں ہے حوصلہ یا رب گناہگار گمیلا ہی کے جہنم دے مجھ کو نہ دے سزا یا رب کہیں کہا گناہوں نے اب نہیں چھوڑا عذاب نار سے عطار کو بچا یا رب عذاب نار سے ہم سب کو بھی بچا یا رب یہ عرض گناہگار کی ہے شاہ زمانہ جب آخری وقت آئے مجھے بھول نہ جانا جب آخری وقت آئے مجھے بھول
رات کی جب سب پیا سر کا گداری سنگ رات کی جب سب پیا سر کا جلوائے تم آ کے مجھے سورہ یاسین سنانا تم آ کے مجھے سورہ یاسین سنانا جب آخری وقت آئے مجھے بھول نہ جانا آقا میرا جس وقت کے دم ٹوٹ رہا ہو میرا جس وقت کے دم ٹوٹ رہا ہو آجے سورہ یاسین سنانا تم آ کے مجھے سنانا جج آخری وقت آئے مجھے بھول نہ جانا ڈر لگتا ہے ایمان کہیں ہو جائے نہ بربا سرکار برے کا دیبے سے مجھے کو بچانا جب روح میرے تن سے نکلنے کی گھڑی ہو جب روح میرے بچانا شیطان نے سے میرا ایمان بچانا جب دم ہو لبوں پر شہنشاہ مدینہ تم جلوہ دکھانا مجھے کلمہ بھی پڑھانا آقا میرا جس وقت کے دم ٹوٹ رہا ہو اس وقت مجھے چہرہ پر دکھانا سرکار مجھے نظر میں مت چھوڑنا تنہا آقا سرکار مجھے نظر میں مت چھوڑنا تنہا مجھے سورہ یاسین سنانا جب
خبر میں احباب چلے مجھ کو لٹا کر اے پیار نبی گور کی وحشت سے بچانا اے قبر تیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب نظرہ کماتا ہے دیدار عطا کرنا سن رکھا گئے ہوتا ہے بڑا سخت اندھیرا تربت میں میری نور کا فانوس جلانا جب قبر کی تنہائی میں گھبرا میرا دل انہیں کو دلا سا شے ابرار تمنا محشر میں حساب میں دینا دے ہی نہ سکوں گا رحمت نہ ہوئی ہوگا جہنم میں ٹھکانا رحمت نہ ہوئی ہوگا جہنم میں ٹھکانا اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں گئے اللہ کی رحمت سے ہم مایوس نہیں ہیں اللہ کی رحمت سے ہم مایوس عطار کی بخشش کا بہانا ہو جائے گا ہم سب کی بھی بخشش کا بہانا میٹھے اور میٹھے اللہ کی رحمت سے ہم مایوس نہیں ہے ہو جائے گا ہم سب کی بھی بخشش کا بہانہ اللہ ہمارا بڑا رحیم ہے بڑا کریم ہے اس نے ہمیں ماہ رمضان دیا اشرہ رحمت دیا اشرہ مغفرت دیا اشرہ جہنم سے آزادی کی نعمت عطا کی دس دس لاکھ جہنم کی آگ سے آزاد ہونے کی پر خوشخبریاں ہم نے سنی لاکھوں کروڑوں نہ جانے کتنے اللہ کے بندے بخشے گئے بخشے جا رہے ہوں گے بخشے جائیں گے تو اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے اور ماہ رمضان کتنا پیارا مہینہ مگر ہائے افسوس آج اس کی 29ویں تاریخ کی آخری گھڑیاں ہیں کیا جب کچھ لمحوں کے بعد یہ ماہ رمضان ہم سے جدا ہو جائے ہماری غفلتیں ہماری سستیاں حسب سابق بلکہ اس سے بڑھ کر اللہ ہمارے سارے حال پر رحم فرمائے اور ہمیں سچی توبہ کی توفیق بھی نصیب ہو اور کاش یہ ماہ رمضان خوش ہو کر روانہ ہو
اور ہم اسے اشک بار آنکھوں سے الوداع کرنے میں، اسے رخصت کرنے میں، اس کو راضی کر کے رخصت کرنے میں اللہ ہمیں کامیابی نصیب فرمائے۔ ہوا جا رخصت مارے رمضان یا رسول اللہ، ہوا جا جا جاتا رخصت مارے رمضان یا رسول اللہ، رہب چند گھڑیوں آئے مہمان یا رسول اللہ، خوشی کی لہر توڑی ہر طرف رمضان جب آیا ہے ابرن جیدار جی دا مسلمان یا رسول اللہ، الوداع الوداع
الوداع الوداع غرب زا بس میں پیار سجتی کیسی بس میں پیار سجتی کیسی رونق بھی ہوتی سب سما ہو گیا سونا سونا سب سما ہو گیا سونا سونا خوش ہو کے بولا روانہ جاؤ حافظ خدا پہ تمہارا روز محشر ہمیں بخشوانا الوداع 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 رمضان الوداع الوداع میرے غوث پاک رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں اسے پاک فرماتے کہ میرا مرید